अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, ब्रुकफील्ड ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद। हम पढ़ रहे थे नज़्म नंबर 1, हम जो है मौलाना ज़फ़र अली ख़ान उसके शायर थे। तो चौथा शेर हम शुरू करेंगे। सरापा मासियत में हूँ, सरापा मग़फ़िरत वो है, ख़ता कोशी रविश मेरी, ख़ता पोशी है काम उसका। सरापा यानी मुकम्मल का मुकम्मल, सर से पाँव तक। मासियत कहते हैं गुनाह, यानी मेरी ज़ात जो है, मेरी ज़िंदगी जो है वो मुकम्मल की मुकम्मल गुनाहों में डूबी हुई, ख़ताओं से भरी हुई है। सरापा मग़फ़िरत वो है, और वो मुकम्मल का मुकम्मल गफूर और रहीम है, माफ़ करने वाला है। यानी इंसान जो है वो ख़ताओं का पुतला है और अल्लाह ताला उसको माफ़ करने वाला है। ख़ता कोशी रविश मेरी, ख़ता करना मेरा रास्ता, मेरा तरीका है। यानी इंसान जो है ख़ताओं का पुतला है, वो गलतियाँ करता है, ख़ता पोशी है काम उसका, और मेरी गलतियों पर पर्दे डालना उसका काम है। इंसान ख़ताकार है, ख़ता करने वाला है, लेकिन अगर अल्लाह ताला इंसान की ख़ताएँ उसके सामने लाकर रख दे, मुआशरे के सामने, लोगों के सामने हर इंसान की ख़ताएँ रख दें, तो शायद हम एक दूसरे को अपना मुंह भी, अपना चेहरा भी अपने गुनाहों की वजह से ना दिखा सकें। लेकिन वो रब इतना गफूर और रहीम है कि बावजूद इसके कि हम ख़ताएँ करते हैं, हम गलतियाँ करते हैं, बावजूद इसके वो जो है हमारे ख़ताओं पर पर्दे डालता है, हमारी ख़ताओं पर की पर्दापोशी करता है। तशरीह के अहम नुकात देखेंगे। मेरी ज़ात गुनाहों से आलूदा, जबकि अल्लाह गफूर और रहीम है। ख़ता करना इंसान की आदत है, माफ़ करना उस मालिक की अदा है। इंसान से कोताहियाँ सरज़द हो जाती हैं, वो गुनाह पर गुनाह करता है। अल्लाह ताला इंसान रिज़्क़ और नेमतों में कमी नहीं करता, सिर्फ इस वजह से कि इंसान गलती करता है और रब उसका रिज़्क़ कम कर दे या उसके रिज़्क़ को बंद कर दे। वो तो इतना गफूर और रहीम है, वो बावजूद इसके कि हम गलतियाँ गुनाह सरज़द हमसे होते हैं, फिर भी वो हमें रिज़्क़ अता करता है। वो सब कुछ देखता है, जानता है, फिर भी लोगों से हमारी पर्दादारी रखता है। हमारे गुनाहों को हमारे चेहरों पर नहीं अया करता। पहली उम्मतों के गुनाहों का ना छुपाना, पहले उम्मतें ऐसी भी गुजरी थी कि जिनके गुनाह उनके माथे पर लिख दिए जाते, घरों पर या पेशानियों पर लिख दिए जाते थे, लेकिन हम जितने भी गुनाह करें हमारा रब उन्हें छुपा कर रखता है। ये मामला रब तक और हमारे तक रहता है। पर्दा पोशी का किसी को पता नहीं चलता, वो हमारी ख़ताओं पर पर्दे डाल देता है, हमारी ख़ताओं का किसी को इल्म नहीं होता। हम जितने भी गुनाह करें, तौबा का दरवाज़ा हमेशा खुला रहता है, और यही उसका सबसे बड़ा करम है हम पर, उम्मत मोहम्मदी के ऊपर, कि वह हमारे गुनाहों पर हमारी बख्शिश का दरवाज़ा हमेशा खुला रखता है। हजूर का फरमान है कि हत्ता कि मौत और रूह कब्ज़ होते वक्त भी तौबा करें तो कबूल होती है। यानी हालत नज़ा से पहले, जब रूह कब्ज़ होना शुरू हो गई, उससे पहले पहले, नज़ा का आलम होने से पहले पहले इंसान की मग़फ़िरत है। एक दिन में अगर 70 मरतबा भी गुनाह करे, तौबा करे, तो उसकी तौबा कबूल हो सकती है, लेकिन दिल से, ये नहीं कि इस नीयत से तौबा करे कि मैं कल फिर से गुनाह कर लूँगा। तो अगर इंसान से एक दिन में हज़ारा गुनाह भी हुए और उसने सच्चे दिल से तौबा कर ली, तो उसका रब उस तौबा को कबूल करता है। 5वें शेर की जानिब चलेंगे। मेरी अफ्ताबी की मेरे हक़ में उसकी रहमत थी, यानी मेरी आजिज़ी, इनका सारी गुनाह, यहाँ पर मतलब में आएगा गुनाहों में डूबना, कि गिरते गिरते भी मैंने लिया दामन है थाम उसका, कि मैंने गुनाहों में डूबते डूबते उसके दामन को थाम लिया, यानी अल्लाह की तरफ मतवज्जो हो गया। गुनाह कभी भी किसी इंसान के लिए खैर का बायस नहीं बने, लेकिन यहाँ पर शायर यही बात कह रहा है। वो किस वजह से ऐसा कह रहा है? वो इसलिए कह रहा है कि इंसान ख़ता करता है, उसे अपनी ख़ता का एहसास होता है, तो फिर वो अपने रब की तरफ मतवज्जा होता है। तो फिर जब वो रब की तरफ मतवज्जा होता है, तो रब उसका दामन थाम लेता है और फिर उसे गिरने नहीं देता। मेरा गुनाह का मर्तकब होना भी रहमत साबित हुआ, क्योंकि इसके बाद मुझे नदामत हुई और इसकी रहमत का तलबगार हुआ। यानी मैंने गुनाह किया, गुनाह के बाद मुझे एहसास हुआ कि मैंने गलत किया, फिर मुझे शर्मिंदगी हुई, मैंने उस शर्मिंदगी को मिटाने के लिए रब से रुजू किया और रब ने मुझे अपना लिया। गुनाह ना करना इतना पसंद नहीं कि मेरे हक़ में, जितना गुनाह करके उसके सामने शर्मिंदा होना अल्लाह को पसंद है। नदामत और खौफ से निकला हुआ आंसू मग़फ़िरत का बायस बन जाता है। गुनाह सरज़द होने के बाद ज़्यादा आजिज़ी और नदामत होती है, परेशानी में अल्लाह ताला की याद और ज़्यादा आती है। हदीस शरीफ है, अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर सब लोग गुनाह करना छोड़ दें तो मैं इस कौम को ख़त्म कर दूं और एक ऐसी कौम लाऊं जो गुनाह करे और फिर मुझसे माफ़ी तलब करे। तो वो गफूर और रहीम, वो हमारा रब कितना जो है, वो हमारा परवरदिगार, वो कितना गफूर और रहीम है कि हमारी ख़ताओं पर माफ़ी जो है वो हमें अता करता है। गुनाह इंसान की फितरत है, गुनाह के बाद शर्मिंदगी जो है वो अल्लाह ताला का बहुत बड़ा इनाम है।
اسی طرح ہم چھٹے شعر کی جانب چلیں گے. ہوئی ختم اس کی حجت اس زمین کے بسنے والوں پر کہ پہنچایا ہے ان سب تک محمد نے کلام اس کا. تو یہاں پر محمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر آ گیا. تو جب امتحان میں یہ شعر آتا ہے تو طلباء بغیر سوچے سمجھے اسے نعت کا شعر سمجھ کے تشریح شروع کر دیتے ہیں. تو یہ حمد کا شعر ہے، لیکن اس حمد کے اندر 2 اشعار جو ہیں وہ اس حوالے سے بھی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کو محمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیسے سر انجام دیا. کوئی ختم اس کی حجت، اس کا جھگڑا، اس کی بحث اس زمین کے بسنے والوں پر کہ اس زمین کے رہنے والے یعنی انسانوں میں خداؤں کے جھگڑے ہوتے تھے کہ کس کا خدا بڑا ہے، کس کا خدا رزق دیتا ہے، کس کا خدا زندگی دیتا ہے، کس کا خدا موت دیتا ہے. تو ہر کوئی اپنے اپنے خدا پر جو ہے قائم رہتا تھا، تو خداؤں کے جھگڑے ہوتے تھے. تو جب محمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا کلام یعنی قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی احکام ہم تک پہنچائے تو یہ جھگڑا ہی ختم ہو گیا کہ خدا کون ہے. تو سب کو پتہ چل گیا کہ اللہ جو ہے وہ ایک ہی ہے. تو اللہ کا جھگڑا جو تھا وہ تو ختم ہو گیا. تشریح کے اہم نکات ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے تمام اصول زندگی و بندگی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے دنیا والوں تک پہنچا دیے. ہدایت کے لیے انبیاء کرام کا بندوبست فرمایا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے آخر میں مبعوث فرمایا. آیت کا مفہوم ہے آج کے دن میں نے تم پر اپنا دین مکمل کر دیا. اور ایک جگہ ارشاد ہوتا ہے اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دی. دین ہمارے لیے نعمت ہے، رحمت ہے. دنیا میں اس پر عمل کیا جائے تو یہاں امن و سکون اور آخرت میں کامیابی ہے. رشتوں کا لحاظ، لین دین کے اصول سب کچھ اللہ کی کتاب میں ہے جو ہم تک پہنچی اور آج تک محفوظ ہے، قیامت تک محفوظ. اس سے بڑا اور کون سا انعام ہو سکتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کے متعلق جو بحث جو جھگڑے تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے بعد ختم ہو گئے. تو سب ایک ہی اللہ کی پیروی کرنے لگے، سب ایک ہی اللہ کو پروردگار ماننے لگے. 7واں شعر ہے وہ جاتے ہی رہے پھونکوں سے کافر اس کو رہ رہ کر، مگر نور اپنی ساعت پر رہا ہو کر تمام اس کا. کہ کفار نے بہت کوشش کی کہ وہ اپنی چالوں سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی راہ میں روڑے اٹکائیں، لیکن نور یعنی اللہ کی تعلیمات اپنی ساعت پر، اپنے وقت پر، اپنے انداز سے رہا ہو کر تمام اس کا. اللہ تعالیٰ نے اپنی تعلیمات کو اپنے وقت پر پورا کر کے دکھایا. ایک آیت کا مفہوم ہے کہ کفار یہ چاہتے ہیں کہ وہ اللہ کی جو ہے اس رحمت کے چراغ کو پھونکوں سے بجھا دیں، لیکن اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کو پورا کر کے رہے گا چاہے کفار کو ناپسند ہو. تو تشریح کے اہم نکات یہ ہیں کفار نے اپنی تمام کوششیں کی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تنہا سمجھا. مشرکین کا ظلم و ستم، طائف والوں کا حال، حبشہ کی طرف ہجرت، مسلمانوں پر ظلم، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کی سازشیں، مدینہ کی طرف ہجرت، کفار کا تعاقب، پھر کفار اور مسلمانوں میں جنگیں ہوئیں، بدر، احد، خندق، فتح مکہ، حنین، کسرہ ایران کا اسلام کو مٹانے کی کوشش، یہود مدینہ کی سازشیں، زہر کا دیا جانا. مگر اس سب کے باوجود اللہ تعالیٰ کی نصرت سے دین کا مکمل ہونا وغیرہ. یعنی اللہ تعالیٰ نے چاہے کفار نے جتنے بھی سازشیں کی تو رب کی جو حکمتیں ہیں اس کے آگے ان کی سازشیں کوئی معنی نہیں رکھتی. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نور کو یعنی اسلام کو اپنے وقت پر اپنے مطابق پورا کر دیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے. تو کچھ متفرق حوالہ جات ہیں تشریح کے لیے جو آپ یہاں پر استعمال کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اپنے رب سے بخشش مانگو، وہ بخشنے والا ہے. اسی طرح سے آیت کا مفہوم ہے اور اللہ سب کا رازق ہے. آیت کا مفہوم بیٹا شیخ سعدی کا قول ہے کوئی شخص روزی اپنی طاقت اور لیاقت سے حاصل نہیں کرتا، اللہ سب کا رازق ہے. اسی طرح سے ایک شعر ہے وہ غنی ہے محتاج ہے زمانہ اس کا، کبھی خالی نہیں ہوتا خزانہ اس کا. اسی طرح ایک قول ہے وہ شخص کیسے برباد ہو سکتا ہے جس کا کفیل اللہ ہو، اور وہ شخص کیسے نجات پا سکتا ہے جو غیر اللہ کی طرف متوجہ ہو. اسی طرح سے ایک قول ہے گناہوں کے لیے استغفار ایسے ہی ہے جیسے خزاں رسیدہ پتوں کے لیے تیز آندھی. اسی طرح آخر میں ایک شعر ہے کرتا ہے عطا بڑھ کر ضرورت سے سبھی کو، کرتا ہے عطا بڑھ کر ضرورت سے سبھی کو، بے مثل ہے زمانے میں سخاوت اس کی. تو نظم کا خلاصہ ہم دیکھیں گے اللہ کی لامحدود رحمت سب کے لیے یکساں ہے، وہ کسی کو بھی اس سے محروم نہیں رکھتا. اللہ کی وحدانیت ہی دوئی کی تردید کی دلیل ہے، کائنات کی ہر چیز اس کی ثنا خواں ہے،
ہوا کار جھونکا اسی کا پیغام سناتا ہے، انسان خطا کار ہے جبکہ وہ ستار العیوب ہے، گناہ گار شاعر کے لیے بھی یہی بہتر ہے کہ اس نے خدا کی رحمت کا سہارا طلب کیا، مخالفتوں کے باوجود اللہ کی رحمت کا پیغام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام انسانوں تک پہنچا کر عام کر دیا۔ تو بیٹا خلاصہ جو میں نے بیان کیا لازمی نہیں کہ آپ اسی کو لکھیں، آپ جو ہماری کتاب میں ہمارے نظم کے اشعار ہیں ان کو اپنے الفاظ میں بھی بیان کر سکتے ہیں، لیکن ایک چیز خلاصے میں ذہن میں رکھیں گے، خلاصہ 12 لائنوں سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے، عموماً 8 سے 10 لائنوں پر ہم اس کو سمیٹ دیتے ہیں، خلاصے کا ایک ہی پیراگراف بننا چاہیے، اور خلاصے میں کوئی حوالہ نہیں ہم شامل کریں گے، اور اس کے بعد خلاصے کے اندر کسی بھی بات کی ہم وضاحت نہیں کریں گے، تشریح نہیں کریں گے، بس اشعار کو نثر کے انداز میں تحریر کر دیں گے۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر نعت کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔